السلام علیکم دوستوں, میرا نام ہے محمد ہاشم اور آپ دیکھ رہے ہیں محمد ہاشم آفیشیل. آج 2 اکتوبر 2022 ہے اور آج ہے پاکستان ورسز انگلینڈ فائنل میچ. میں نے فرسٹ میچ کی شارٹ بنائی تھی اور فائنل میچ کا ولاگ بنا رہا ہوں. یہ معمول ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب یوز کو بہت بہت سلام دعا. آج ہم انشاءاللہ پاکستان اور انگلینڈ کا فائنل ہی کہہ لیا, ساتواں میچ کا فائنل ہو گیا, اتفاق سے ہی فائنل ہو گیا. پچھلے میچ میں تو بہت مار پڑی تھی, آج ہم الحمد للہ ان شاء اللہ ہم آج بدلہ لیں گے ان شاء اللہ. ابھی جی ہم کینٹ میں داخل ہو چکے ہیں اور 1 یا 2 کلومیٹر کے بعد ہم ڈی پارک صدر کے انتخاب میں پہنچیں گے. اور بس ابھی ٹائم بھی ہو گیا, 7:13 ہو گئے ہیں, 15 منٹ ہی رہ گئے میچ شروع ہونے میں. ہماری تو یہ کوشش تھی کہ جلدی جائیں اور پہلے ہی سیٹ مل جائے اور سب دیکھیں کیا نصیب ہے ہمارے, کیا قسمت میں ہے, کون سی سیٹ. میچ لگ چکے ہیں اور ابھی ہم تھوڑی بریک آئی تھی تو ہم نے سوچا ریفریشمنٹ کے لیے چلے جائیں. یہاں پہ شیک اور گرین ٹی وغیرہ لیے, ابھی ہم سیدھے سائڈ پہ جانے لگے ہیں, وہاں جا کے بھی آپ کو دکھاتے ہیں. اے جی ہاشم کا اور اسماعیل کا مقابلہ ہو رہا ہے ریسٹ کے دوران. ابھی میچ کی ریسٹ ہوئی ہے انگلینڈ کی بیٹنگ کے بعد, تو یہ ان دونوں بچوں کا آپس میں مقابلہ ہونے لگا ہے. یہ آپ کو بھی ساتھ انجوائے کراتے ہیں, دیکھیں جی. اسماعیل تو تھوڑا چلا دیا ہے مگر ہاشم سے تو ہاشم ہارنا نہیں ہے. 1 2 3 تیز, 1 2 3. اسماعیل آپ کرو یا پہلے کی جیسے فل پارٹ کرو, آپ نے اسپیڈ مقابلہ ہے. 1 2 3 چلو ہاشم, پتا چلے آپ کے ویورس کو آپ کتنے ماسٹر ہو. اول لیس نہیں جی, ہاشم نے آپ کو اپنے ویورس کو بہت مایوس کیا ہے, ایک دفعہ پھر ٹرائی کرنے لگا ہے. لے جی ٹرائی ہو جائے جی. 1 2 3 تیز. آئی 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 بیٹنگ کی شروع ہوگی اور میں یہاں سے فرینچ فرائی پہ لے آؤں کھیلے گئے. فرینچ فرائی کھانے کا بھی اپنا مزہ ہے. اور ابھی دیکھیں پاکستان کی کیا کنڈیشن ابھی آگے چل کے ہوتی ہے, اللہ کرے دیے جائیں پھر ہی سواد آئے گا. دیکھیں کیا کرتے ہیں پاکستان میں, اگر بابر اور رضوان چلے گئے نا پھر ہو جائے گا چکا. ہائی بالس میں 5 رن ہے, زیادہ ایک چکا تو لگانے چاہیے تھا پہلے اوور میں. بابر اعظم آؤٹ ہو گیا, کوئی چانسز نہیں مجھے تو لگ رہے جیتنے کے. دیکھیں ہو سکتا ہے جیت جائیں, صبح اسکول بھی جانا ہے, اب گھر جانا پڑے گا. 9:30 بجے تک ہم دیکھتے ہیں پھر گھر چلتے ہیں. اب جی کیچ ڈراپ ہوئی انگلینڈ ان سے بہت ہی, میں تو کہتی ہوں بس یہاں چھکے ہی آؤٹ ہے. یہ ماری اسے شارٹ اونچی تھی افتخار نے, یہ ریپلے ہو رہا ہے. ٹائم جی بہت رات ہو چکی ہے, 9:52 ہو گئے, اس لیے ہم گھر جا رہے ہیں. پاکستان کچھ اچھا نہیں کھیل رہا, رضوان اور بابر دونوں آؤٹ ہو گئے تھے اور شان مسعود تھوڑے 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 غصے میں آیا ہوا ہے. اب دیکھیے کیا ہوتا ہے پھر. آج کا ولاگ کرتے ہیں اینڈ, دعا میں آ جائے گا. اللہ حافظ.